मुनासिब करार दिया गया। इन्हें 1977 में मोहम्मद ज़ियाउल हक की IMF ने कर्ज और बजट मुज़ाकरात से पहले मौशी चैलेंजेस जाहिर कर दिए। आइंदा बजट में सनतों के लिए बिजली गैस की सब्सिडी ख़त्म करने का मुतालबा। ज़राए के मुताबिक IMF ने अपनी गाइडलाइन में आगाह किया कि आइंदा बजट में ट्यूबवेल की सब्सिडी ख़त्म कर दी जाएगी। IMF का आइंदा बजट में सनतों के लिए गैस के रायती नर्ख ख़त्म करने का अंदिया। माली साल बिजली और गैस के बिलों में वसूली बेहतर बनाने की भी हदायत। खबरदार होशियार, टैक्सेस ना देने वालों की सिमें 8 से मरहलावार बंद होंगी। FBR की PTI और टेलीकॉम कंपनियों के साथ मुज़ाकरात में अहम पेशरफ। रोजाना 5000 नॉन फाइलर्स की सिम्स बंद करने पर इत्फाक। FBR हुकाम के मुताबिक टेलीकॉम ऑपरेटर्स ने छोटे बैचेस में मैनुअल तरीके से सिमें ब्लॉक करने पर इत्फाक किया। 5000 नॉन फाइलर्स की सिम्स ब्लॉक करने की लिस्ट टेलीकॉम ऑपरेटर्स को मुहैया कर दी गई। टेलीकॉम ऑपरेटर्स को रोजाना की बुनियाद पर मजीद बैचेस बेचे जाएंगे। हुकाम के मुताबिक नॉन फाइलर्स की सिमें ब्लॉक करने से टैक्स वसूली में इजाफा होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से पाकिस्तान में तैनात बरतानवी हाई कमिश्नर जेन मेरिट की मुलाकात, दो तरफा उमूर पर बातचीत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान दरीना ताल्लुकात हैं जो मज़ीद मजबूत हो रहे हैं। पाकिस्तान बरतानिया और दीगर ममालिक से सरमायाकारी का ख्वाह है। कहा पाकिस्तान में ज़राअत, ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़, IT, सियाहत, कानकुनी और दीगर शोबों में बेपनाह इस्तेदाद हैं। हम गवर्नेंस के ढांचे और इदारा जाती इस्लाहात की तरफ गामज़न हैं। बरतानवी वफ़द ने हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से एजुकेशन एमरजेंसी के इक़दाम को भी सराहा। पंजाब में गंदम खरीदारी की नई पॉलिसी तैयार। ज़राए के मुताबिक महकमा खुराक का गंदम खरीदारी में किरदार खत्म हो जाएगा। किसानों से गंदम प्राइवेट सेक्टर खरीदेगा। गंदम खरीदारी न करके महकमा खुराक पर अरबों रुपए सौदा और स्टोरेज अखराजात नहीं बढ़ेंगे। इस वक्त महकमा खुराक सालाना 400 रुपए का बोझ बर्दाश्त कर रहा है। चारों सूबों में यकसा गंदम के निर्ख मुकर्रर होंगे। नया तज्जिया इब्तदाई तौर पर 2 साल के लिए किया जाएगा। आलमी कीमत को मद्देनजर रखकर मुकामी गंदम की कीमत हुकूमत तय किया करेगी। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने शेर अफजल मरवत को शोकाज नोटिस जारी कर दिया। सेक्रेटरी जनरल PTI उमर अयूब की जानिब से जारी शोकाज नोटिस में कहा गया कि शेर अफजल मरवत ने पार्टी ज़ाब्ता इख्लाक की खिलाफ वर्जी की। शेर अफजल मरवत 3 रोज़ के अंदर शोकाज नोटिस का जवाब दें। नोटिस में कहा गया कि 3 रोज़ के अंदर जवाब न दिया गया तो मजीद कार्रवाई की गई है। पार्क लैन और तोशाखाना गाड़ियों का रेफरेंस में सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी को सदारती इस्तिस्ना मिल गया। एहतसाब अदालत ने सदर मुमलिकत के खिलाफ कार्रवाई रोक दी। तहरीरी फैसले में कहा गया कि जब तक आसिफ अली ज़रदारी सदर मुमलिकत हैं, इनके खिलाफ केसेस की कार्रवाई आगे नहीं बढ़ सकती। फैसले में कहा गया कि प्रोसिक्यूशन की जानिब से इन दरख्वास्तों पर कोई भी एतराज़ नहीं किया गया और न ही मुखालफत की गई। आइन के आर्टिकल 248(2) के तहत सदर मुमलिकत के खिलाफ कोई केस हो सकता और न कोई कार्रवाई जारी रह सकती। पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात की दुनिया में मिसाल नहीं मिलती। पाकिस्तान और सऊदी अरब अमन और खुशहाली में पार्टनर हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी TV को इंटरव्यू। कहा सऊदी वली-अहद पाकिस्तान से ताल्लुकात में इंतहाई मुखलिस हैं। मोहम्मद बिन सुलेमान ने सऊदी अरब का नक्शा बदल कर रख दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा मोहम्मद बिन सुलेमान की पॉलिसियाँ मुल्क समेत तमाम लीडरों के लिए मशअल राह हैं और सऊदी वज़ीर ख़ारजा का दौरा पाकिस्तान इंतहाई नतीजा खेज साबित हुआ। मज़ीद कहा पाक सऊदी ताल्लुकात बरसों पर महीत है। हमारे गम और खुशी मुश्तरका है। हम कामयाबी और तरक्की के भी साथी हैं।
سابق وفاقی وزیر فواد چودھری کہتے ہیں کہ رانا ثناءاللہ کا پی ٹی آئی سے بات کرنے کا بیان درست سمت میں ایک قدم ہے۔ رولنگ پارٹیاں واضح کریں کہ کیا چاہتی ہیں۔ اعتماد کو فروغ دیا جائے گا تاکہ بات چیت کی جا سکے۔ بانی پی ٹی آئی اپنی رہائی یا ڈیل کے لیے بات چیت نہیں کریں گے۔ ان کا محور عوام ہوں گے اور کہا نواز شریف کو صدارت واپس ملنے پر مذاکرات بہتر ہو سکتے ہیں۔ نون لیگ کی اصل سیاست ہی نواز شریف ہے، شہباز شریف کے پاس تو کچھ نہیں۔ مزید کہا کہ بانی پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑا ہونا ضروری ہے، اگر وہ لڑائی ہار گیا تو عوام ہار جائے گی۔ آئی کیو قمر کی کامیابی، پاکستان کا ایک اور سیٹلائٹ لانچ کرنے کا فیصلہ۔ نیا سیٹلائٹ MM-1 23 مئی کو خلا میں چھوڑا جائے گا۔ سیٹلائٹ جدید ترین مواصلاتی نظام کی تشکیل میں رہنمائی کرے گا۔ نیا سیٹلائٹ ٹیلی کام سیکٹر کی بڑھتی ہوئی ڈیمانڈ کو پورا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے اور 5G اور انٹرنیٹ کی بہتر دستیابی کو بھی یقینی بنائے گا۔ سیٹلائٹ سپارک اور نیشنل اسپیس ایجنسی کی جانب سے خلا میں لانچ کیا جائے گا۔ IMF نے پاکستان میں مہنگائی میں کمی کی نوید سنا دی۔ پاکستانی معیشت پر رپورٹ جاری۔ رپورٹ کے مطابق رواں مالی سال GDP کی شرح 2% رہنے کی پیش گوئی۔ اگلے مالی سال GDP کی شرح 3.5% متوقع۔ IMF رپورٹ کے مطابق رواں مالی سال بے روزگاری کی شرح 8% تک رہنے کا امکان۔ اگلے مالی سال بے روزگاری کی شرح 7.5% تک رہنے کی پیش گوئی۔ رواں مالی سال مہنگائی کی شرح 24.8% تک رہنے کی، جبکہ اگلے مالی سال مہنگائی کی شرح 12.5% تک ہونے کا امکان۔ رواں مالی سال برآمدات 31 ارب 20 کروڑ ڈالر سے زیادہ ہونے کی توقع۔ مالی سال 2024 سے 25 میں برآمدات 34 ارب 41 کروڑ ڈالر سے زیادہ ہونے کا امکان ہے۔ عوام کو اب 16 روپے کی بجائے روٹی 15 روپے میں ملے گی۔ پنجاب حکومت نے روٹی کے ریٹ مزید گرا دیے۔ ضلعی انتظامیہ اور نان بائی ایسوسی ایشن کے مذاکرات کامیاب ہو گئے۔ روٹی کی نئی قیمت کے فوری اطلاق پر اتفاق۔ ترجمان ضلعی انتظامیہ کی نان بائی ایسوسی ایشن سے روٹی کی نئی قیمت پر اتفاق رائے ہونے کی بھی تصدیق۔ کہا کہ گندم کی فراوانی، آٹے کی قیمت کے پیش نظر فیصلہ کیا گیا۔ روٹی کی نئی قیمت تمام تندوروں پر واضح جگہ آویزہ کرنے پر بھی اتفاق ہوا۔ پی ٹی آئی کے کسی کے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے۔ 9 مئی کو بہانہ بنا کر ہم کو نشانہ بنایا گیا۔ پی ٹی آئی رہنما اسد کیسر کہتے ہیں ملک تب آگے بڑھے گا جب قانون کی عملداری ہوگی اور ایک پارٹی کو فائدہ دے کر جعلی حکومت بنائی گئی۔ ہم اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اسد کیسر نے کہا کہ شیر عبد المرود پارٹی کا اہم ورکر ہے۔ پارٹی کے لیے ان کی بڑی خدمات ہیں۔ ان کو سیاسی کمیٹی سے ہٹانے سے متعلق معلومات نہیں۔ اقوام متحدہ میں فلسطین کو آزاد اور خود مختار ریاست کا درجہ دینے کی قرارداد منظور۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں قرارداد متحدہ عرب امارات کی جانب سے پیش کی گئی۔ قرارداد کے حق میں 143 ممالک نے ووٹ دیا۔ امریکہ، اسرائیل، ارجنٹائن اور ہنگری سمیت 9 ممالک نے مخالفت کی۔ 25 ممالک نے ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا۔ ادھر اسرائیل کے اقوام متحدہ میں سفیر گلاد اردوان کی جنرل اسمبلی میں پیش کردہ اس قرارداد کے مسودے کی مذمت۔ لاہور میں آج بھی سورج اور بادلوں کی آنکھ مچولی کے ساتھ ہلکی بارش متوقع۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں کم سے کم درجہ حرارت 26 جبکہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 39 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان۔ بارشوں اور آندھی کا سلسلہ 12 مئی تک جاری رہنے کی توقع۔ PDMA نے کہا کہ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف اضلاع میں آندھی اور بارشیں متوقع ہیں۔ ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے متعلقہ محکمے الرٹ ہیں۔ اسلام شاہ ہاکی ٹورنامنٹ فائنل میں آج پاکستان اور جاپان مد مقابل ہوں گے۔ میچ آج شام 5:30 بجے کھیلا جائے گا۔
قومی ٹیم نے 2011 میں آخری بار اذلان شاہ ہاکی ٹورنامنٹ کے فائنل میں جگہ بنائی تھی. اسے قبل 29ویں اذلان شاہ ہاکی ٹورنامنٹ میں پاکستان نے برانز میڈل حاصل کیا تھا. Down the pitch goes Babar Azam. Now up in the air it goes. Should be gone. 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 Second ball. Azam Khan. Barry McCarthy. He strays on that leg. آئرلینڈ نے پہلی مرتبہ پاکستان کو T20 میں شکست دے دی. آئرلینڈ نے پاکستان کا 183 رنز کا ہدف آخری اوور میں 5 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کر لیا. پاکستان نے مقررہ 20 اوورز میں 6 وکٹوں کے نقصان پر 182 رنز بنائے. بابر اعظم نے 57 اور اسائم ایوب نے 45 رنز کی اننگز کھیلی. آئرلینڈ نے پاکستان کا 183 رنز کا ہدف آخری اوور میں حاصل کیا. اینڈی بالبرینی نے 77 رنز کی ذمہ دارانہ اننگز کھیلی. اور ہالی ووڈ کی دہشت سے بھرپور فلم اے کوائٹ پلیس ڈے 1 کا نیا ٹریلر جاری کر دیا گیا. فلم رواں سال 28 جون کو ریلیز کی جائے گی. بھارت نے ریاستہائے متحدہ میں 11 ستمبر کے حملے